محترم سامعین، حلقہ ارباب ذوق فیصل آباد کے آج کے نعتیہ مشاعرے کا آغاز ہوتا ہے. آج کے اس نعتیہ مشاعرے کی صدارت محترم افضل خاکسار صاحب کر رہے ہیں، جبکہ ہمارے مہمان خصوصی محترم کوثر علی، محترم نصر صدیقی اور محترم کوثر علیمی صاحب ہیں. آپ سب احباب کی آمد کا بے حد شکریہ کہ آپ اس بابرکت مشاعرے میں تشریف لائے. آغاز میں اپنے چند اشعار سے کرتا ہوں. ایک بالکل تازہ نعت جی. ایک مدت سے کوئی نعت نہیں لکھی ہے، ایک مدت سے کوئی نعت نہیں لکھی ہے، معذرت پیارے نبی نعت نہیں لکھی ہے. ایک مدت سے کوئی نعت نہیں لکھی ہے، معذرت پیارے نبی نعت نہیں لکھی ہے. میں کسی اور طرف دھیان نہیں دے سکتا، میں کسی اور طرف دھیان نہیں دے سکتا، دیکھیے میں نے ابھی نعت نہیں لکھی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنا. میں کسی اور طرف دھیان نہیں دے سکتا، دیکھیے میں نے ابھی نعت نہیں لکھی ہے. آج بھی ڈوبتے سورج نے مجھے پوچھ لیا، آج بھی ڈوبتے سورج نے مجھے پوچھ لیا، زندگی بیت گئی نعت نہیں لکھی ہے. آج بھی ڈوبتے سورج نے مجھے پوچھ لیا، زندگی بیت گئی نعت نہیں لکھی ہے. نعت گوئی کی روایت سے نہیں ہے آگاہ، نعت گوئی کی روایت سے نہیں ہے آگاہ، اوئے کم بخت کبھی نعت نہیں لکھی ہے. نعت گوئی کی روایت سے نہیں ہے آگاہ، اوئے کم بخت کبھی نعت نہیں لکھی ہے. کثرت غم سے نکلنے کی یہی ہے صورت، کثرت غم سے نکلنے کی یہی ہے صورت، پوچھ شاہد سے بئی نعت نہیں لکھی ہے. کثرت غم سے نکلنے کی یہی ہے صورت، پوچھ شاہد سے بئی نعت نہیں لکھی ہے. ایک مدت سے کوئی نعت نہیں لکھی ہے، پیارے نبی معذرت نعت نہیں لکھی ہے. معذرت پیارے نبی نعت نہیں لکھی ہے. اب میں ملتمس ہوں جناب وارث علی وارث صاحب سے کہ وہ اپنا کلام عطا کریں. جناب وارث علی وارث صاحب.